شکل و صورت میرے حضور سے ملتی تھی، کملی والے سے ملتی تھی، اور وہ بھی قربان کر چکے جب دین پر، تو کیا کہتے ہیں اپنے نانا کے حضور کے حضور، دیکھ اکبر حسین پر خدا کی قسم، اور سرحد دین پر خدا کی قسم، یہ شعر سنیں، ایمان تازہ کریں۔ ملک کی جو سرحد ہوتی ہے وہاں پر پہرا کون دیتا ہے؟ افواج۔ ملک پاکستان کی جو سرحد ہے افواج پاکستان پہرا دے رہی ہے، نگرانی کر رہی ہے، اور دین کی جو سرحد ہے اس کا پہرے دار کون ہے؟ اور اس کے لیے خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں، دین است حسین، دین حسین ہے۔ آپ نے کیا فرمایا؟ دین حسین ہے۔ حسین کو آپ نے دین کہا، اور حسین کربلا میں ہے، یوں سمجھ لیں دین کربلا میں ہے، یوں سمجھ لیں دین کربلا میں ہے، اور حسین خیمے میں ہے، یوں سمجھ لیں دین خیمے میں ہے۔ اب دین خیمے میں ہے، خیمے کی جو رسیاں ہیں، خیمے کے ارد گرد کا جو حلقہ ہے وہ اس کی سرحد ہے۔ اس سرحد کا پہرے دار کون ہے؟ سنیے شعر پر، شاعر نے نقشہ پیش کیا ہے۔ سرحد دین پر خدا کی قسم، المغالے کی پہرا داری ہے، المغالے کی پہرا داری ہے، دوبارہ سنیے۔ حسین حاکم اصل میں ہے حاکم، ہر دل میں حسین ابن علی کی محبت ہے، اور یزید کے لیے نفرت ہے، کیونکہ یزید نے کام ایسا کیا ہے اس سے نفرت کی جاتی ہے، حسین ابن علی نے کام ایسا کیا ہے سب محبت کرتے ہیں، اور دلوں پر حکومت ہے، دلوں پر حکومت حسین ابن علی کی ہے، ہر دل پر حکومت ہے، حکومت تو اس کو کہتے ہیں نا، آج ہماری حکومت ہے پاکستان میں، آپ تلاش کریں تو کروڑوں لوگ ان کے مخالف ہیں، ان کے خلاف باتیں کرتے ہیں، لیکن قربان جاؤں حسین ابن علی پر، جنہوں نے 1400 سال پہلے ایسی قربانی پیش کی دین کے لیے، آج بھی حکومت کر رہے ہیں، اور قیامت تک ان کی حکومت رہے گی دلوں پر، یہ دلوں کی حکومت ہے، یہ بظاہر حکومت نہیں ہے کہ خالی نا کی حکومت ہو، نہیں، یہ دلوں پر حکومت ہے۔ حسین حاکم اصل میں ہے حاکم، اور محبوب دنیا ساری ہے، اور محبوب
پیر صاحب تشریف فرما ہے وہ ذکر فرمائیں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ دعا ہوگی تو